أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد بعدد المزمل والخصائص ناظرین ٹی آر ٹی وی السلام علیکم ناظرین آج کی ویڈیو سید علی صاحب ہیں انڈیا سے اور انہوں نے فرمائش کی کہ لیموں سے بندش کی کاٹ یعنی کہ بندش اگر کسی بھی قسم کی ہے چاہے وہ رشتوں کی بندش ہے روزگار کی بندش ہے صحت کی بندش ہے کسی بھی قسم کی کوئی بھی بندش ہے تو وہ لیموں کے ذریعے کیسے اس کی کاٹ کی جائے چونکہ لیموں میں کھٹاس ہے اور اس کے ایک الگ سے فائدے ہیں اور اس کے بہت سارے تلسم ہیں ایسے جو کہ لیموں سے کیے جاتے ہیں تو آج کی ویڈیو سید علی صاحب کی فرمائش پر تیار کی جا رہی ہے اور لیموں سے ہر قسم کی بندش کی کاٹ یعنی کہ جن کے رشتے نہیں ہوتے شادی نہیں ہوتی کاروبار کی بندش ہے روزگار کی بندش ہے کسی بھی قسم کی بندش ہے تو آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں اب آتے ہیں اپنے وظیفے کی جانب وظیفہ یہ ہے کہ آپ نے 3 عدد لیمو لینے ہیں اور اس کا وقت ہے وظیفے کا دوپہر کو 1:30 سے 2 بجے کا اور اس کا دن ہوگا منگل کا پہلا آپ نے لیمو لینا ہے اور اس پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یہ آپ نے 108 بار پڑھنا ہے اب اس کے بعد تیز دھار چھری لینی ہے اور ایک ہی وار سے اس کے 4 ٹکڑے کر دینے ہیں لیمو کے اور اس کو آپ نے ایک سائڈ پر رکھ دینا ہے اب آپ نے سورہ فلق پڑھنی ہے لیکن اس میں آپ نے تکبیر کے ساتھ پڑھنی ہے سورہ فلق تکبیر کیا بسم اللہ اللہ اکبر کے ساتھ اب آپ نے سورہ فلق پڑھنی ہے 21 بار اور پھر اس کے بعد اس کے بھی 4 ٹکڑے ایسے ہی کر دینے اس کو بھی الگ سے رکھ دینا ہے اب آپ نے تیسرا لیمو لینا ہے اور اس پر بھی تکبیر کے ساتھ سورت الناس پڑھنی ہے اور یہ پڑھیں گے 11 بار اب اس کے بھی اسی طریقے سے 4 ٹکڑے کر دینے ہیں وہ جو 3 لیمو ہیں کٹے ہوئے اب آپ کہیں پر بھی قبرستان میں یا کسی خالی جگہ پر کسی بھی خالی پلاٹ میں آپ وہاں پر پھینک دیں گھر آ کر وضو کریں پھر غسل کریں اپنے کپڑے چینج کریں اور جو اترے ہوئے کپڑے ہیں وہ آپ لانڈری پر دے دیں دھوبی کو دھونے کے لیے دے دیں گھر میں وہ نہ دھوئیں اور یہ وظیفہ آپ 3 منگل تک کریں مسلسل تو انشاءاللہ تعالیٰ کسی بھی قسم کی کوئی بھی بندش ہوگی اس وظیفہ کی برکت سے وہ بندش ہر طرح کی ختم ہو جائے گی اور اس وظیفہ کی آپ کو اجازت ہے اور عام اجازت ہے اور یہ سید علی صاحب کی فرمائش پر ہم نے آج یہ وظیفہ اور یہ راز آپ کو بتا دیا تحفہ روحانیات ٹی وی کی جانب سے آپ کو تحفتاً دے دیا ہے لیکن ان لوگوں کو اس کی اجازت ہے جو کہ اس ویڈیو کے لنک کو 10 گروپ میں شیئر کریں گے اللہ تعالیٰ ہم سب کا روحانی مزاج اسی طرح سے برقرار رکھے اور اللہ تعالیٰ ہر دکھ سے درد سے بیماری رنج و الم مصیبت حادثہ پریشانی جادو سحر اور حسد سے محفوظ رکھیں اللہ حافظ اس ویڈیو کے اختتام پر آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں ساتھ ہی گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکیں